वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को सुल्तान ओमान की जानिब से एक तहरीरी पैगाम मौसूल हुआ। साहिब सुमो अमीर ने इराकी वजीर आजम पर कातिलाना हमले के बाद टेलीफोन कॉल पर उनकी खैरियत दरियाफ्त की। कतर ने खलीजी अरब मुल्कों की कौंसिल की मुआशी और मालियाती ताउन की कमेटी के इजलास में शिरकत की है। और ICC T20 वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल्स खेलने वाली चारों टीमों का फैसला हो गया है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को सुल्तान ओमान हैथम बिन तारिक की जानिब से दो तरफा ताल्लुकात और उनको मजीद मुस्तहकम करने के ज़राए के मुतालिक एक तहरीरी पैगाम मौसूल हुआ। सुल्तान ओमान के खुसूसी एलची जनाब फातिक बिन फहर अल सईद ने दीवान अमीरी में साहिब सुमो अमीर के साथ एक मुलाकात के दौरान ये पैगाम उनके हवाले किया। मुलाकात के आगाज में जनाब फातिक बिन फहर अल सईद ने सुल्तान ओमान हैथम बिन तारिक की जानिब से साहिब सुमो अमीर की खिदमत में खैर सगाली का पैगाम पहुंचाया और कतरी अवाम की मजीद खुशहाली के लिए उनकी जानिब से नेक तमन्नाओं का इजहार किया। जवाबन साहिब सुमो अमीर ने सुल्तान ओमान को सलाम भेजा और उनकी सेहत व सलामती और ओमानी अवाम की तरक्की के लिए नेक ख्वाहिशात जाहिर की। साहिब सुमो अमीर के ज़ाती नुमाइंदे शेख जासिम बिन हमद आल थानी भी इस मुलाकात में शरीक थे। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने इराक के वजीर आजम जनाब मुस्तफ़ा अल काज़मी पर हुए कातिलाना हमले के बाद टेलीफोन कॉल के जरिए उनकी खैरियत दरियाफ्त की। साहिब सुमो अमीर ने दहशतगर्दी और तशद्दुद की रोकथाम में इराक के साथ यकजहती का इजहार किया। साहिब सुमो अमीर ने इराकी वज़ीर आज़म की सेहत व आफियत और इराकी अवाम की खुशहाली के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इस मौके पर इराकी वज़ीर आज़म ने साहिब सुमो अमीर का शुक्रिया अदा किया और कतर और कतरी अवाम की तरक्की के लिए नेक ख्वाहिशात जाहिर की। कतर ने इराकी वज़ीर आज़म जनाब मुस्तफ़ा अल काज़मी पर किए गए कातिलाना हमले की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है। एक बयान में वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि ये दहशतगर्दी का वाक़या है जिसमें इराक़ी रियासत को निशाना बनाया गया। बयान में जोर देकर कहा गया है कि इस हमले में मुलव्विस तमाम अफराद का पीछा करके उनको अदालत में पेश किया जाए। वज़ारत ने एक बार फिर कहा कि इराक़ की खुद मुख्तारी, इस्तेहकाम और सालमियत के मुताल्लिक़ कतर का मौक़िफ़ वाज़ेह है। इराकी वज़ीर आज़म जनाब मुस्तफ़ा अल काज़मी ने काबीना के एक हंगामी इजलास की सदारत करते हुए उन पर किए गए कातिलाना हमले में मुलव्विस तमाम अफराद को खबरदार करते हुए कहा कि वो उनको अच्छी तरह जानते हैं और जल्द उनका नाम जाहिर कर देंगे। उन्होंने कहा कि ये एक बुज़दिलाना हमला था। कातिलाना हमले के बाद अपने पहले रिएक्शन में इराकी वज़ीर आज़म ने लोगों से सब्र तहम्मुल और पुरसुकून रहने और इराक की खातिर तामीरी बातचीत का रास्ता अपनाने की अपील की। उधर इराक की वज़ारती काउंसिल बराए नेशनल सिक्योरिटी ने वज़ीर आज़म पर किए गए कातिलाना हमले को इराकी रियासत पर एक खतरनाक हमला करार दिया और अहद किया कि वो इस वाक़े में मुलव्विस अफराद को नहीं बख्शेगी। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने सियरा के सदर जनाब जूलियस मादाबायो को फ्री टाउन में ऑयल टैंकर के धमाके में होने वाले जानी नुकसान पर ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया और ज़ख्मियों की जल्द शिफायाबी के लिए नेक तमन्नाएं जाहिर की। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी और वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी ने भी इसी मुनासिबत से सियरा के सदर को ताज़ियत के बरक़ी तार रवाना किए। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी के साथ खलीजी मुल्कों के लिए जमहूरिया बेलारूस के सदर के खुसूसी एलची और बेलारूस की नेशनल ओलंपिक कमेटी के सदर जनाब विक्टर लुकाशेंको ने मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात
اور ان کو فروغ دینے کے وسائل اور امکانات کے علاوہ مشترکہ دلچسپی کے امور پر بات چیت کی گئی۔ قطر نے خلیجی ملکوں کی تعاون کونسل کی کمیٹی برائے مالیاتی اور معاشی تعاون کے 114ویں اجلاس میں شرکت کی۔ یہ اجلاس بحرین میں ہوا، جس میں جی سی سی کے وزرائے مالیات، معیشت اور منصوبہ بندی نے حصہ لیا۔ قطری وفد کی قیادت وزیر مالیات جناب علی بن احمد الکواری نے کی۔ وزیر تجارت و صنعت شیخ محمد بن حمد بن قاسم العبداللہ آل ثانی نے خلیجی ملکوں کی کمیٹی برائے معاشی اور مالیاتی تعاون اور کمیٹی برائے تجارتی تعاون کے درمیان ہونے والے اجلاس میں شرکت کی، جس کے دوران علاقائی اور عالمی سطح پر درپیش مالیاتی اور معاشی چیلنجوں کے حوالے سے خلیجی تعاون کونسل کی کوششوں پر گفت و شنید کی گئی۔ وزیر برائے افرادی قوت یا لیبر منسٹر ڈاکٹر علی بن سمیخ المری اور انٹرنیشنل آرگنائزیشن فار مائیگریشن IOM کے سیکرٹری جنرل جناب انٹونیو ویٹورینو کے درمیان ایک ملاقات ہوئی ہے، جس کے دوران قطر میں کام کرنے والوں سے متعلقہ امور اور دو طرفہ تعاون کے ذرائع پر بات چیت کی گئی۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ اسکاٹ لینڈ کے شہر گلاسکو میں ماحولیاتی تبدیلی کے متعلق اقوام متحدہ کے معاہدے میں شامل فریقوں کی 26ویں کانفرنس جاری ہے۔ قطر کی وزارت ماحولیات اور ماحولیاتی تبدیلی، قطر فاؤنڈیشن، قطر انرجی اور سپریم کمیٹی فار ڈیلیوری اینڈ لیگیسی نے کانفرنس میں لگائی گئی قطری پیویلین میں کئی پریزنٹیشنز دی۔ دوسری جانب کانفرنس میں شریک مذاکراتی وفد نے زہریلی گیسوں کے اخراج کو کم کرنے اور کاربن نیوٹرل تک پہنچنے کے لیے جاری قطر کی کوششوں پر روشنی ڈالی۔ واضح رہے کہ عالمی ایٹمی ایجنسی نے خبردار کیا ہے کہ مضر گیسوں کا اخراج سن 2023 تک نئی سطح تک پہنچ سکتا ہے۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ کاربن ایمیشن ریکارڈ سطح تک پہنچ چکا ہے۔ لیبیا کے وزیر اعظم جناب عبدالحمید الدبیبہ نے کہا ہے کہ کسی وزیر کو اس کے کام سے ہٹا دینا صدارتی کونسل کے دائرہ اختیار میں نہیں آتا۔ وزیر اعظم نے یہ بیان وزیر خارجہ محترمہ نجلہ المنقوش کا دفاع کرتے ہوئے دیا اور ان سے اپیل کی کہ وہ اپنا کام کاج پہلے کی طرح جاری رکھیں۔ جناب الدبیبہ کے اس بیان سے لیبیا کی صدارتی کونسل اور حکومت کے درمیان اختلافات کو مزید ہوا ملی ہے۔ سوڈان میں فوجی رہنما جنرل عبد الفتاح البرہان نے کہا ہے کہ وہ حکومت کو ختم کر کے ایمرجنسی کے نفاذ کے اپنے فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ دوسری جانب سوڈان میں فوج کے اس اقدام کے خلاف عوامی مظاہرے جاری ہیں۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ یہ عبوری حکومت کے خلاف فوج کا انقلاب ہے۔ سیکورٹی فورسز نے کل دارالحکومت الخرطوم میں احتجاجی جلوسوں کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کے گولوں کا استعمال کیا اور درجنوں افراد کو گرفتار کر لیا۔ اسی دوران میں بعض سیاسی قوتوں کی کال پر ملک میں سول نافرمانی شروع کر دی گئی ہے۔ اور کھیلوں کی دنیا سے یہ خبر کہ ICC T20 ورلڈ کپ میں کل نیوزی لینڈ نے افغانستان کو 8 وکٹوں سے ہرا کر سیمی فائنل میں اپنی جگہ بنا لی ہے، جبکہ پاکستان نے اسکاٹ لینڈ کو ہرا کر ٹورنامنٹ میں لگاتار 5ویں کامیابی حاصل کی۔ ٹورنامنٹ کا پہلا سیمی فائنل 10 نومبر کو نیوزی لینڈ اور انگلینڈ کی ٹیموں کے درمیان اور دوسرا سیمی فائنل جمعرات 11 نومبر کو پاکستان اور آسٹریلیا کی ٹیموں کے درمیان کھیلا جائے گا، جبکہ فائنل مقابلہ اتوار 14 نومبر کو دبئی میں کھیلا جائے گا۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کو سلطان عمان کی جانب سے ایک تحریری پیغام موصول ہوا۔ صاحب سمو امیر نے عراقی وزیر اعظم پر قاتلانہ حملے کے بعد ٹیلی فون کال کے ذریعے ان کی خیریت دریافت کی۔ قطر نے خلیجی عرب ملکوں کی تنظیم یعنی GCC کی معاشی اور مالیاتی تعاون کی کمیٹی کے اجلاس میں شرکت کی اور ICC T20 ورلڈ کپ کے سیمی فائنلز کھیلنے والی 4 ٹیموں کا فیصلہ ہو گیا ہے۔
اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون محمد حسن سورانی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔